السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم عزيز طلبة تفسير کے آج کے سبق میں ہم شہر رمضان الذي سے پڑھنا شروع کر رہے ہیں توجہ کیجئے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شہر رمضان الذي مہینہ رمضان کا جس میں انزل فیہ القرآن نازل کیا گیا اس میں قرآن ہدل للناس ہدایت لوگوں کے لیے وبینات من الہدا والفرقان اور روشن دلیلیں ہیں ہدایت سے والفرقان اور فرقان فمن شہید منکم الشہر پس جو پائے تم میں سے مہینہ کو فلیصم ہو پس چاہیے کہ وہ روزے رکھے ومن کان مریضاً اور جو ہو بیمار او علی سفر یا ہو سفر پر فعدت من ایام اخر تو گنتی پوری کرے بعد کے دن سے یرید اللہ بکم الیسر چاہتا ہے اللہ تمہارے لیے آسانی کو ولا یرید بکم العسر اور نہیں چاہتا تمہارے لیے دشواری ولتکمل العدۃ اور تاکہ تم پوری کرو گنتی ولی تکبر اللہ اور اگر تم بڑائی کرو اللہ تعالیٰ کی علامہ ہداکم اس پر جو اللہ نے تمہیں ہدایت دی ولعلکم تشکرون اور تاکہ تم شکر ادا کرو عزیز طلبہ اس آیت مبارکہ میں ماہ رمضان کی ابتدان فضیلت بیان کی گئی ہے پہلی خصوصیت یہ ہے کہ سب سے پہلے قرآن پاک کی خصوصیت کو بیان کیا جا رہا ہے تین خصوصیات ہیں اس کے بعد ماہ رمضان کی فضیلت ہے کہ اتنی خصوصیت والی کتاب جو ہے وہ بھی اسی ماہ مبارک میں نازل ہوئی پہلی خصوصیت یہ ہے کہ یہ قرآن مجید تمام بنی نوع انسان کے لیے ہدایت کا سرچشمہ ہے دوسری خصوصیت یہ ہے کہ قرآن کریم نے ہدایت کی روشن دلیلیں اور رہنمائی کے تمام اصول کو صاف صاف بیان کر دیا ہے تیسری خصوصیت یہ ہے کہ تمام تعلیمات ایسی واضح ہیں کہ حق و باطل کے درمیان فرق قائم کرتی ہیں اس کے بعد فدیہ کی منسوخی اور مریض اور مسافر کی رعایت کو بیان کیا گیا ہے جو شخص اس مہینے کو پائے وہ تو اس ماہ مبارک کے روزے رکھے البتہ مریض اور مسافر کے لیے تو یہ حکم ہے کہ اگر وہ ایسا بیمار ہو کہ جس سے روزہ رکھنا مشکل ہو اگر روزہ رکھے تو اس کی زندگی اور موت کا مسئلہ بن سکتا ہے اور اسی طرح اگر وہ سفر کرتا ہے اور سفر بہت دشوار ہے اور وہ اگر سفر رکھے گا تو اس کے لیے مسئلہ ہو سکتا ہے پریشانی ہو سکتی ہے بھوک یا پیاس اس کو لگ سکتی ہے برداشت نہیں کرے گا تو اس صورت میں وہ روزہ چھوڑ دے اور بعد میں ان ایام کو شمار کر کے روزہ رکھنا اس پر واجب ہوگا البتہ جو فدیہ والی صورت ہے فدیہ والی صورت اب منسوخ ہو گئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس کو واضح فرما دیا کل کے ہمارے درس میں یہ بات گزری بھی ہے کہ اگر تندرست آدمی ہو اور وہ رمضان کو پائے تو اب اس کو اختیار نہیں ہے بلکہ وہ اس کو چاہیے وہ روزے رکھے فدیہ والا اختیار ختم ہو گیا اس کے بعد فرمایا جا رہا ہے کہ دین میں دشواری نہیں ہے دین میں آسانی ہے اللہ تعالیٰ تو آسانی چاہتے ہیں وہ دشواری چاہتے ہی نہیں ہیں اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی یہی فرمایا کہ خوشخبریاں سناؤ اور نفرت نہ پھیلاؤ یعنی وعیدات کم سنانی چاہیے خوشخبریاں زیادہ سنانی چاہیے تاکہ طبیعت مائل ہو بہرحال یہ جو ماہ مبارک اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا ہے اس کے بہت بڑے فضائل ہیں اور ان کے ثمرات سے ہرگز محروم نہیں رہنا چاہیے اور باقی انسانوں کے حالات عمر صحت موسم
दूसरी मजबूरियां वगैरह सब कुछ वो अपनी जगह पे हैं, लेकिन शरीयत में हर एक चीज़ का अलग अलग हुक्म बयान कर दिया गया है। शरीयत में पाबंदी है, अगर हम अपनी मर्ज़ी से अपनी कमज़ोरी सुस्ती काहली और राह तलबी की बिना पर अगर हम कहें कि शरीयत में मुश्किल है तो ये गलत बात है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वली तुकमिलुल इद्दत, यानी जितने रोज़े कज़ा हो जाएं मजबूरी की वजह से, उज़र की वजह से, तो उनकी तकमील कर लो। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अदा रोज़ों की तरह पूरा अजर इंशाल्लाह अता फरमा देंगे, अल्लाह के ख़जानों में कोई कमी नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रमज़ान जैसी अजीम नेमत की हमें कदरदानी की तौफीक नसीब फरमाएँ। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।